رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جیتا ہوں نگہبانی اسلام کی خاطر جیتا ہوں نگہبانی اسلام کی خاطر فاسق ہے میری طرز نمائش کی دامن ہر دور کے شداد میرے پاؤں کے نیچے اور یہ ساتھی ہیں میرے دین پیغمبر کے جگر پر میں آج بالخصوص جناب نقوی صاحب کی مجھے ان کے نام پورا نہیں آ رہا لیکن ان کی محبت میں اتنا ادر ہوں اور ان کے بار بار دعوت دی آج صرف ان کو سامنے کی طرف پیش کرنے کے لیے اور اس لیے یہاں آیا کہ حسین سب کے بھی ہیں حسین شفیع بٹ کے بھی ہیں یہاں گلانی صاحب بیٹھے ہیں فرید برکت صاحب بیٹھے ہیں ان لوگوں کا نام میں صرف اس لیے لینا چاہتا ہوں کہ جو لوگ حسین کے حقیقی فلسفے کو سمجھے ہیں حقیقی فلسفہ کیا ہے ظالم کے سامنے کھڑا ہو جانا اور اس کے سامنے سر نہ جھکانا آج حسین کے علماء کرام بیٹھے ہیں صحیح کہا میرے دوست نے کہ لوگ مدے پتے جائیں گی لیکن حسین کی محبت اور اس کی عظمت جو ہے وہ ختم نہیں ہوگی لیکن دو باتیں میں کہہ کے اپنی گفتگو ختم کروں گا ایک یہ کہ حسین کے پاس جناب گیلانی صاحب دنیا کی سب سے بڑی درگاہ موجود تھی روضہ رسول موجود تھا اگر آپ چاہتے وہاں بیٹھتے ہاتھ جمواتے نظام رسول کرتے لیکن آپ نے جب روضہ رسول سے خدا حافظ کہا اور یہ سمجھے کہ آج میرے نانا کے دین کو میری ضرورت ہے اور میرے دوستو آج بڑی ترتیبیں بنی ہیں امن کی امن کی لیکن سب سے بڑا جو تاجدار تھا جو مبلغ تھا وہ میرا حسین تھا یعنی علم کا سب سے بڑا امن کا درس دیا آپ نے حج کو عمرے میں تبدیل کیا وہاں کوئی خون خراب نہ ہو وہاں کوئی قتل عام نہ ہو وہاں کوئی کسی کی حرمت بمان نہ ہو اور وہاں سے وہ اسے چل پڑے اور میں آخری بات یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دنیا کے سب یزید اس غم میں مر گئے دنیا کے سب یزید اس غم